الرحیم میرا نام ڈاکٹر محمد اسماعیل ہے میرا تعلق مہیر سے بلاپن انٹرنیشنل یونیورسٹی ڈپارٹمنٹ آف کیمسٹری میں ایسوسیٹ پروفیسر کام کر رہا ہوں ماشاء اللہ مجھے بہت خوشی ہو رہی ہے آج بگروٹ ویلی میں میرا دوسرا تیسرا وزٹ ہے لیکن کچھ ہی گاؤں تک میں پہلی دفعہ آیا ہوں یہاں کے لوگوں کو ان کے کلچر کو گلگت بلتستان کا اپنا ایک یونیک کلچر ہے لیکن یہاں پہ کلچرل ڈائیورسٹی ہے جتنی یہاں زبانوں میں کلچرل ڈائیورسٹی ہے اسی طرح یہاں کے لوگوں کے رہن سہن میں ان کے کھانے پینے میں اور اسی طرح ان کے تہوار میں یہ بہرحال ہم بھی نسالوں مناتے ہیں نگر میں لیکن وہ تھوڑا سا اس سے ہٹ کے ہوتا ہے ہم اپنے گھروں میں نسالوں کھاتے ہیں اور پھر وہیں پہ پورا سال گوشت رکھتے ہیں اور پھر ٹائم ٹو ٹائم ہم اس کو یوٹیلائز کرتے ہیں لیکن یہاں پہ جس انداز میں لوگوں کے ساتھ شیئرنگ ہوتی ہے وہ ایک یونیک سی چیز تھی اور نہ صرف یہ آپس میں شیئرنگ کرنے لگے ماشاءاللہ اس میں ماڈرن ٹچ دیا انہوں نے ہم لوگوں کو دعوت دی ہم ان کے بہت شکر گزار ہیں اور امید کرتے ہیں کہ یہ چیزیں آگے لوگوں تک پہنچ جائے اور پھر اس سے ایک ہارمونی پیدا ہو جاتی ہے لوگوں کے اندر اور پھر کلچر ایک ایسی چیز ہوتی ہے جس سے انسان زندہ رہتا ہے جس طرح مچھلی پانی میں زندہ رہتا ہے اسی طرح انسان کلچر کے اندر زندہ رہتا ہے تو یہ ساری چیزیں دیکھ کے ہمیں بہت خوشی ہو رہی ہے اور میں یہاں کے دوستوں کا یہاں کے عوام کا بہت شکر گزار ہوں کہ ہمیں یہ سب چیزیں دیکھنے کے لیے اپنے ساتھ شامل کر کے یہاں آنے کا موقع فراہم کیا اور آپ لوگوں کا بھی بہت شکر گزار ہے کہ آپ لوگ آ کے یہاں سے ان چیزوں کو عوام تک پہنچانے کے لیے میڈیا اپنا رول پلے کر رہا ہے